अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं। मैं आपको अपने इस तरबीती चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। ज़िंदगी के अंदर बहुत सारी सहूलियात आ गई, बहुत सारी कंफर्ट्स आ गई, मगर साथ साथ ज़िंदगी आसान होने के साथ साथ एक एतबार से फिज़िकल एफर्ट के एतबार से आसान हो गई। लेकिन एक इंसान ज़हनी तौर पे पहले से कहीं ज़्यादा पेचीदगी और कॉम्प्लिकेशन का शिकार हो गया। सो दैट इज़ हैपनिंग एट द मोमेंट। अभी क्या है कि इतने डेवलप्ड माशरे के अंदर टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट के बावजूद जो है अभी ज़हनी अमराज जो है और ज़हनी परेशानियां जो है और ज़िंदगी के अंदर मौजूद जो पेचीदगियां हैं उनके अंदर गुनागू इजाफा हुआ। तो आज क्या हम पहले जैसी ज़हनी एतबार से सिंप्लिसिटी और सुकून जो है और आराम जो है क्या हम हासिल कर सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल। हम इन सारी पेचीदगियों जो हैं, हम उनको एक तरफ रख के अपनी ज़िंदगी को सिंप्लीफाई कर सकते हैं। हम अपनी ज़िंदगी को आसान और सादा बना सकते हैं, आसान ज़हनी एतबार से। तो आइए फिर आज हम इस पे बात करते हैं और एक तहकीक के बाद हमने ऐसी 7 चीज़ें ऐसी हमने तलाश की हैं, उनके उनको हमने आइडेंटिफाई किया और उन्हें हमने एनालिस्ट किया। अब ये 7 बातें वो हैं कि जो हमारी ज़िंदगी के अंदर मुश्किलात और पेचीदगियां लेकर के आती हैं। हम उन 7 चीज़ों का तज़किरा भी करेंगे और उसका मुमकिन हल भी जो है, जो उसका आसान और सिंपल हल है, वो भी आपके सामने रखेंगे। आइए देखते हैं कि वो 7 चीज़ें कौन सी हैं कि जिनको मैंने और आपने, हम तमाम तर लोगों ने जिसको गुड बाय कहना है, जिसको खुदा हाफिज कहना है, जिन 7 आदात से हमने जान छुड़ानी है ताकि हमारी लाइफ सिंप्लीफाई हो सके, ताकि हमारी लाइफ जो है वो आसान हो सके। तो ऐसी 7 चीज़ें हम उनका तज़किरा करने जा रहे हैं कि जिन 7 चीज़ों से मैंने और आपने जान छुड़ानी है। उनमें पहली है ओवर कमिटिंग। ये ओवर कमिटिंग क्या है? देखिए, हम सोचे समझे बगैर, हम प्रॉपरली सोचे समझे बगैर, हम हर एक रिक्वेस्ट जो है, हर एक इनविटेशन जो है, हर एक इवेंट जो है, हम उसके बारे में हाँ कर देते हैं। जी हाँ, फिर हम ये सोचते हैं कि यार वक़्त आएगा तो देखी जाएगी, लेकिन इससे क्लटर पैदा होता है। और इसका बेहतरीन तरीका ये है कि वी हैव टू लर्न टू से नो। जो भी अनइम्पॉर्टेंट, जो भी फ़िज़ूल चीज़ें हैं, हम उनसे माज़रत कर लें या फिर ये कह दें कि भई ठीक है, अगर टाइम अवेलेबल हुआ तो मैं ये कर लूँगा, अगर मेरे बस में हुआ, लेकिन मैं आपसे वादा नहीं कर रहा कि मैं आपको इतने पैसे फ़राहम कर सकूँगा, मैं आपको इतना टाइम दे सकूँगा या मैं आ सकूँगा। लिहाज़ा हर एक इन्विटेशन और हर एक जो रिक्वेस्ट है उसे एंटरटेन करने की ज़रूरत नहीं होती। और फिर दूसरी बात क्या है? दूसरी बात है जो बहुत ही कॉमन है, वो है प्रोक्रेस्टिनेशन। ये प्रोक्रेस्टिनेशन क्या होता है? अपने कामों को मुअख्खर करते रहने की आदत। शाम को कर लूँगा, अगले हफ्ते कर लूँगा, अगले महीने कर लूँगा, 10 दिन बाद कर लूँगा। मैं ये समझता हूँ कि ये गलत रवैया है। जो भी जिस काम का वक़्त आ पहुँचा है, उस काम को आप कर लें, लेकिन वक़्त आने से पहले उसकी तैयारी कर लें। ये भी बहुत अहमियत की हामिल बात है। और फिर इसको एक तरीके से कि हम उसके अहम कामों को, हम लोग उसके अहम कामों को टुकड़ों के अंदर, अहम टुकड़ों के अंदर हम उसको बाँट लें। हम उसके 5-4 टुकड़े कर लें और हर एक टुकड़ा जो है उसको एक-एक करके, और जो उसके बाइट साइज़ जो पीसेज़ हैं, हम उसको टुकड़ों के अंदर तक़सीम करके और फिर हम एक-एक करके हम उसको करते चले जाएँ। तो ये गोया कि एक चीज़ है, दैट इज़ कॉल्ड प्रोक्रेस्टिनेशन। और ये देखिए, कोई मुश्किल काम है, कोई पेचीदा काम है, एक ही जस्ट के अंदर उसको करना मुमकिन नहीं होता। लिहाज़ा उसका दुरुस्त तरीका ये है कि हम उसको क्या करें कि हम उसको बाइट साइज़ पीसेस के अंदर हम उसे जो है वो तक़सीम कर लें, छोटे-छोटे टुकड़ों के अंदर, और एक-एक टुकड़ों को कम के करके हम निपटाते चले जाएँ। और तीसरी बात क्या है? नेग्लेक्टिंग सेल्फ केयर।
اپنی کیئر ہم نہیں کرتے ہیں اور اس سے بیمار پڑ جاتے ہیں، تھکاوٹ کا شکار ہو جاتے ہیں، بوریت کا شکار ہو جاتے ہیں، انگریزی میں کہتے ہیں برن آؤٹ ہو جانا، اس سے ہمیں اوائڈ کرنا ہے، اس سے ہمیں بچنا ہے، اور یہ ہے گویا کہ نیگلیکٹنگ سیلف کیئر۔ اور پھر جو چوتھی چیز ہے، چوتھا کام جو ہے کرنے والا، وہ کون سا ہے؟ وہ ہے living in the past اور فیوچر living in the۔ بعض لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ ماضی کے اندر کھوئے رہتے ہیں، وہ مستقبل کے ماضی کے پچھتاووں کے اندر یا ماضی کی اچھی یادوں کے اندر کھوئے رہتے ہیں، اور مستقبل کے بارے میں بعض لوگ ورڈ رہتے ہیں۔ یہ قطعاً غلط بات ہے۔ ہم نے ماضی سے سبق سیکھنا ہے، بس اتنا ہی کافی ہے، پچھتاووں کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم نے مستقبل کے بارے میں پلان کرنا اور پریپیئر کرنا ہے، لیکن وری نہیں کرنا۔ اور پھر مائنڈ فلنس جو ہے، ہم نے اس کو یہاں پہ لے کر آنا ہے۔ مائنڈ فلنس کیا ہوتی ہے؟ مائنڈ فلنس یہ ہوتی ہے کہ ایک انسان جو ہے وہ لمحہ موجود کے اوپر اپنی ساری توجہ مرکوز کر لے، اپنی ساری توانائی مرکوز کر لے، تو دیٹ از کالڈ مائنڈ فلنس۔ ہم نے یہاں پہ مائنڈ فلنس کو پریکٹس کرنا ہے۔ اور اگلی جو بات ہے وہ کون سی ہے؟ دیکھیے پانچویں آگے جو چیز ہے، دیکھیے پانچویں بات یہ ہے کہ بینگ ٹائیڈ ٹو ڈیجیٹل ڈیوائسز۔ بینگ ٹائیڈ ٹو ڈیجیٹل ڈیوائسز، یہ کیا ہوا؟ دیکھیے ہم لوگ بزی رہتے ہیں۔ پہلے ہمیں ٹیلی ویژن بزی رکھتا تھا، پھر کمپیوٹر آیا، اب سمارٹ فون ہے ہر ایک انسان کی پاکٹ کے اندر، اور ہم اس پہ بہت زیادہ وقت بتاتے ہیں، جو بہت ہی انہیلدی ہے، ہمیں غیر حقیقی دنیا کے اندر لے کے چلا جاتا ہے۔ ہم اس کے استعمال کو ترک نہیں کر سکتے کیونکہ یہ وقت کی ضرورت ہے، لیکن ہم اس کے استعمال کو کنٹین کر سکتے ہیں، منیمائز کر سکتے ہیں، ہم اس کو اس کی حدود کے اندر رکھ سکتے ہیں۔ اور یہاں پہ ہمیں یہ کرنا ہے کہ سیٹنگ باؤنڈریز، ہمیں اس کی حدود کا تعین کرنا ہے کہ میں نے کتنی وقت کے بعد، عموماً اگرچہ کوئی کال آ جائے تو ڈفرینٹ بات ہے، وگرنہ عموماً اتنے وقت کے بعد میں نے سوشل میڈیا پہ جانا ہے اپنے فارغ اوقات کے اندر، اور وہ بھی لمیٹڈ ٹائم کے لیے۔ تو یہ ہے بینگ ٹائیڈ ٹو ڈیجیٹل ڈیوائسز۔ آگے جو چھٹی بات یہ ہے کہ کمپیئرنگ یور سیلف ٹو ادر۔ دیکھیے کمپیئرنگ یور سیلف ٹو ادر، یہ بالکل غلط بات ہے۔ ہر ایک انسان کی لائف یونیک ہے، ہر ایک انسان کی لائف کے اندر بہت سارے ڈفرینسز ہیں، حتیٰ کہ جو دو ٹوین برادرز ہیں ان کی لائف کو آپس میں کمپیئر نہیں کیا جا سکتا۔ تو میرے دوستوں اور بھائیوں، ہمیں بالکل کمپیریزن نہیں کرنا، ہم نے قطعاً کمپیریزن نہیں کرنا۔ ہاں دیکھیے اللہ نے ہمیں کچھ چیزیں عطا فرمائی ہیں، کچھ عطا نہیں فرمائی، ٹھیک ہے، اللہ بہتر جانتا ہے۔ البتہ جو چیزیں ہمیں ملی ہیں اللہ کا شکر ادا کرنا ہے، اور جو چیزیں نہیں ملی ان پہ صبر کرنا ہے، اس کی مصلحت کو جاننے کی کوشش کرنی ہے، یا اللہ پہ بھروسہ کرنا ہے کہ خالق و مالک نے۔ اور پھر جو دیکھیے ہر ایک انسان کی لائف جو ہے وہ اس کے اندر کچھ پلس ہے، کچھ مائنس ہے، ہمیں اس پیکج کو قبول کرنا ہے، اور پھر کیا ہے اس کا جتنا بہتر استعمال ہم کر سکتے ہیں اپنی ذات کے لیے، اپنے پیاروں کے لیے، دیگر افراد کے لیے وہ ہم کریں۔ اور پھر کیا ہے کہ اللہ فرماتا ہے کہ تم شکر ادا کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا۔ اور پھر اگلی جو بات ہے، ساتویں اور آخری بات کیا ہے؟ ٹرائنگ ٹو بی پرفیکٹ۔ یہ دیکھیے گا یہ پرفیکٹ ہونا، کوئی انسان پرفیکٹ نہیں ہوتا، اور نہ ہی ایک انسان کو پرفیکٹ ہونے کی کہہ لیں کہ ڈرامہ کرنا چاہیے، نہ کوشش کرنی چاہیے۔ اپنے آپ کو، اپنے تمام تر کاموں کو، اپنے پیاروں کو، دیگر افراد کو ہمیں سمجھنا ہے کہ ایک حد تک جو فلاز ہیں ہر ایک انسان کے اندر ہوتے ہیں، اور ایک لمٹ تک ہم نے ان کو برداشت کرنا ہے، اس سے آگے پھر ہم نے امپروومنٹ کی اور اصلاح کی اور بہتری کی کوشش کرنی ہے۔ اصلاح کی اور بہتری کی جو کوشش ہے ہمیشہ جاری رہنی چاہیے، تو میں یہ سمجھتا ہوں۔ لیکن اس بات کا معترف ہونا بھی کہ دیکھیں میں انسان ہوں، انسان پرفیکٹ نہیں ہو سکتا، البتہ میں نے کوشش یہ کرنی ہے اور مسلسل یہ کوشش کرنی ہے کہ میں امپروو کرتا رہوں اور مسلسل امپروو کرتا رہوں۔ یہ وہ 7 چیزیں ہیں کہ جن سے جان چھڑانا میرے اور آپ کے لیے بے پناہ اہمیت کا حامل ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔